बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दारी अरकम ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। उम्मीद है बेटा आप लोग बिल्कुल बखैर व आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। जमात हफ्तुम में लेक्चर नंबर 24 हम पढ़ेंगे आज। इसका उन्वान है नज़्म बढ़े चलो, और ये नज़्म जो है आज तीसरा दिन है और इंशाअल्लाह ताला आज हम इसको मुकम्मल कर लेंगे। मुकम्मल मश्क जो है वो इसको हम आज के लेक्चर में देखेंगे और तमाम सवालात जो हैं वो आज हम हल कर लेंगे। सवाल नंबर 2 है मश्क का। दी गई मिसाल के मुताबिक नामुकम्मल मिसरों को मुकम्मल कीजिए। कॉलम अलिफ, कॉलम बे, कॉलम जीम। सहर से पहले उसके सामने लिखा हुआ है बढ़ाओ तुम, लेकिन हमने उसको मिलाना है कि जो दुरुस्त जवाब है वो हमने लिखना है कॉलम जीम में। सहर से पहले चल पड़ो। दूसरे नंबर पर है थकन का नाम भी ना लो। खाली जगह में जो कॉलम जीम में हमें खाली जगह नज़र आ रही है, साथ साथ हम उसको उधर लिखते चले जाएंगे। पहले कॉलम अलिफ और बे को आपस में मिलाएंगे और फिर कॉलम जीम में हम लिखते जाएंगे। ये काम आप अपनी किताबों पर करेंगे। बस अब कदम बढ़ाओ तुम, ज़रा ना डग मगाओ तुम, ज़रा समझ से काम लो, मलूल व मुस्तरिब ना हो। ठीक है, फिर एक दफ़ा देख लेते हैं। सहर से पहले चल पड़ो, थकन का नाम भी ना लो, बस अब कदम बढ़ाओ तुम, ज़रा न डग मगाओ तुम, ज़रा समझ से काम लो, मलूल व मुस्तरिब ना हो। सवाल नंबर 3 है मश्क का हमारा। खाली जगहों में नज़्म के मुताबिक लफ्ज़ लगाएं। उठो उठो डैश, अलिफ चलो चलो, बे बढ़ो बढ़ो, जीम उठो उठो, दाल सुनो सुनो। दायरा हमारा जीम पर है तो ये इस तरह से होगा, उठो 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 उठो। खुदा से लो डैश तुम, मिलाओ बे लगाओ, जीम बढ़ाओ, दाल उठाओ। इसमें बे पर दायरा नज़र आ रहा है। खुदा से लो लगाओ तुम। मलूलो डैश ना हो, गमज़दा दिल शिकन बदगुमा मुस्तरिब। मलूलो डैश ना हो, मलूलो मुस्तरिब ना हो। है राह साफ़ हो डैश, अलिफ पुरखतर, बे बेखतर, जीम खुशनुमा, दाल दिलनशी। हमें दायरा बे पर नज़र आ रहा है राह साफ़ो बेखतर। झिझक न डैश में लाओ तुम, अलिफ दिल बेजी, जीम मन, दाल तन। झिझक न डैश में लाओ तुम, झिझक न दिल में लाओ तुम, ज़रा डैश से काम लो, खित बेसमझ, जीम नज़र, दाल कदम। ज़रा डैश से काम लो, ज़रा समझ से काम लो। वो डैश से जा लगे, मंजिलों साहिलों पर्वतों महफिलों। वो मंजिलों से जा लगे, बस अब कदम डैश तुम, अलिफ मिलाओ, बे उठाओ, जीम हिलाओ, दाल बढ़ाओ, बस अब कदम बढ़ाओ तुम। सवाल नंबर 4 है हमारा। जुमलों में इस्तेमाल करें। कमर कसना, कदम बढ़ाना, लो लगाना, मलूल सांस लेना। नमूने के तौर पर मैं कुछ जुमले आपको बता देती हूँ, बाकी आप लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से जुमले बनाने हैं और सोच के समझ के खुद से बनाएंगे तो बेटा ज़्यादा बेहतर है, ताकि आप लोगों की जो तख्लीकी काविश है वो और बेहतर हो जाए। और ये जुमले आप लोगों ने कहाँ पर लिखने हैं? नीट नोटबुक पर।
سب سے پہلے کمر کسنا. اسلم نے امتحان کی تیاری کے لیے کمر کس لی. قدم بڑھانا. کسی بھی اچھے کام کے لیے قدم بڑھا کر پیچھے ہٹنا مناسب نہیں. لو لگانا. جو لوگ اللہ سے لو لگاتے ہیں وہ ہمیشہ کامیاب رہتے ہیں. ملول. انسان کو چھوٹی چھوٹی ناکامیوں سے ملول نہیں ہونا چاہیے. سانس لینا. ہم ایک آزاد ملک کی فضا میں سانس لے رہے ہیں. جی بیٹے سوال نمبر 5 ہے. اعراب کی مدد سے تلفظ واضح کریں. سحر، مضطرب، ختم، سفر، مرحلہ، قدم، منزل. سحر سین پہ زبر، ہے پہ زبر، رے پہ جزم. مضطرب میم پیش، ضاد جزم، توئیں زبر، رے زیر، بے جزم. ختم خے زبر، تے جزم، میم خالی. سین زبر، فے زبر، رے جزم. سفر. مرحلہ میم زبر، رے جزم، ہے زبر، لام زبر، ہے جزم. منزل میم زبر، نون جزم، زے زیر، لام جزم. قدم کاف زبر، دال زبر، میم جزم. سوال نمبر 6 ہے ہمارا. متضاد الفاظ لکھیے. سحر، شام. اٹھو متضاد ہے اس کا بیٹھو. بے خطر، پر خطر. آگے پیچھے. بعد پہلا. ختم شروع. سمجھ نہ سمجھ. ایک دفعہ پھر دیکھ لیتے ہیں. سحر، شام. اٹھو بیٹھو. بے خطر، پر خطر. آگے پیچھے. بعد پہلا. ختم شروع. سمجھ نہ سمجھ. جی بیٹے یہ ہے سوال نمبر 7 اور اس میں اس نظم سے ملتی جلتی کسی اور شاعر کی نظم تلاش کیجئے جس میں شاعر نے کوئی درس دیا ہو. اب یہ جو ہماری نظم ہے اس میں ہمیں ایک مقصدیت نظر آتی ہے. ٹھیک ہے. ہمارے جو شاعر ہیں انہوں نے فوکس کیا ہے اس چیز پر کہ محنت کی جائے. تو اسی طرح کی بہت سی نظمیں جو ہیں وہ شعراء نے لکھی ہیں. آپ تھوڑی سی ایفرٹ کریں تو آپ مختلف رسالوں میں سے بھی اس کو تلاش کر سکتے ہو. آپ اپنے سکول کا رسالہ جو ہے لوح ارقم اس میں سے بھی آپ کوئی نہ کوئی نظم دیکھ سکتے ہو جس میں کسی کام کے لیے کہا گیا ہو، کوئی درس دیا گیا ہو، جس سے کوئی سبق حاصل کیا جا رہا ہو. تو اسی طرح سے ایون آپ اپنی جو 6th کلاس کی بک ہے درسی کتاب وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں. اپنی 7th کی ہی درسی کتاب میں ایک اور نظم ہے اس کو تلاش کر کے آپ اس کو بھی لکھ سکتے ہو. یہ والا کام جو ہے وہ بیٹا آپ نے کہاں پر کرنا ہے؟ اپنی رف نوٹ بک پر. ٹھیک ہے. اس کو نیٹ نوٹ بک پر نہیں کرنا، اس کو رف نوٹ بک پر کرنا ہے. جی اسٹوڈنٹس آج ہم نے الحمدللہ اپنی اس نظم کو مکمل کر لیا. اس نظم کے جو بھی ہمارے کام تھے وہ ہمارے آج مکمل ہو گئے. پڑھائی بھی ہو گئی، تعارف بھی ہو گیا اور اس کے مشکل الفاظ کے معنی بھی ہم نے کر لیے. اور امید میں کرتی ہوں کہ آپ ساتھ ساتھ اس کی تشریح کو یاد کرتے چلے گئے ہوں گے. اور اسی طرح سے پھر ہم نے مختصر سوال و جواب کو بھی کر لیا. اور اسی طرح آج کے لیکچر میں ہم نے اس کی بقایا مشق جو رہتی تھی اس کے تمام سوالات کو بھی ہم نے مکمل کر لیا. اور بیٹے امید ہے کہ یہ سارا بک ورک ہے یہ آپ نے اپنی بک پر میرے ساتھ ساتھ کر لیا ہوگا. اب آپ نے کرنا صرف اور صرف جو نیٹ نوٹ بک پر کام ہے وہ جملے ہیں. ٹھیک ہے. نیٹ نوٹ بک والا کام جو ہے وہ آپ کر کے اس کو بھی یاد کرنا ہے اور یاد کرنے کے بعد آپ نے پریکٹس کے لیے اپنی رف نوٹ بک پر ضرور کرنا ہے.
اور جو اچھے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ نہ صرف اپنا کام ڈیلی کرتے ہیں بلکہ اپنے کام کو کر کے اس کی پریکٹس ضرور کرتے ہیں. اور آپ کی اردو کی رف نوٹ بک بنی ہوئی ہے، آپ بیٹے اس کے اوپر ڈیلی پریکٹس کیا کرو تاکہ آپ کی رائٹنگ جو ہے وہ بہتر ہو جائے اور آپ کا کام جو ہے وہ روز کا روز سمٹتا چلا جائے. ٹھیک ہے بیٹے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.